अमाल की किताब 27वां बाब। जब जहाज पर इतालिया को हमारा जाना ठहर गया तो उन्होंने पौलुस और बाज और कैदियों को शहनशाही पलटन के एक सूबेदार यूलियुस नाम के हवाले किया और हम अदरमोतियुम के एक जहाज पर जो आसिया के किनारे की बंदरगाहों में जाने को था सवार होकर रवाना हुए और थस्सलुनीके का अरिस्तर्खुस मकदूनी हमारे साथ था। दूसरे दिन सैदा में जहाज ठहरा और यूलियुस ने पौलुस पर मेहरबानी करके दोस्तों के पास जाने की इजाजत दी ताकि उसकी खातिरदारी हो। वहां से हम रवाना हुए और कुप्रोस की आड़ में होकर चले, इसलिए कि हवा मुखालिफ थी। फिर हम कलकिया और पंफिलिया के समुंदर से गुजरकर लूकिया के शहर मूरा में उतरे। वहां सूबेदार को इस्कंदरिया का एक जहाज इतालिया जाता हुआ मिला, बस हमको उसमें बिठा दिया और हम बहुत दिनों तक आहिस्ता आहिस्ता चलकर जब मुश्किल से कंदियुस के सामने पहुंचे तो इसलिए कि हवा हमको आगे बढ़ने ना देती थी, सलमुने के सामने से होकर करीते की आड़ में चले और बमुश्किल उसके किनारे किनारे चलकर हसीन बंदरगाह नाम एक मुकाम में पहुंचे जिससे लसिया शहर नजदीक था। जब बहुत अरसा गुजर गया और जहाज का सफर इसलिए खतरनाक हो गया कि रोजे का दिन गुजर चुका था तो पौलुस ने उन्हें ये कहकर नसीहत की कि ऐ साहिबो, मुझे मालूम होता है कि इस सफर में तकलीफ और बहुत नुकसान होगा, ना सिर्फ माल और जहाज का बल्कि हमारी जानों का भी। मगर सूबेदार ने ना खुदा और जहाज के मालिक की बातों पर पौलुस की बातों से ज्यादा लिहाज किया और चूंकि वो बंदर जाड़ों में रहने के लिए अच्छा ना था इसलिए अक्सर लोगों की सलाह ठहरी कि वहां से रवाना हों और अगर हो सके तो फिनकस में पहुंचकर जाड़ा काटें। वो करीते का एक बंदर है जिसका रुख शिमाल मशरिक और जनूब मशरिक को है। जब कुछ कुछ दखना हवा चलने लगी तो उन्होंने ये समझकर कि हमारा मतलब हासिल हो गया लंगर उठाया और करीते के किनारे के करीब करीब चले, लेकिन थोड़ी देर बाद एक बड़ी तूफानी हवा जो यूरकुलून कहलाती है करीते पर से जहाज पर आई और जब जहाज हवा के काबू में आ गया और उसका सामना ना कर सका तो हमने लाचार होकर उसको बहने दिया और कोदा नाम एक छोटे जजीरे की आड़ में बहते बहते हम बड़ी मुश्किल से डोंगी को काबू में लाए और जब मलाह उसको ऊपर चढ़ा चुके तो जहाज की मजबूती की तदबीरें करके उसको नीचे से बांधा और सुरतियस के चोर बालू में धंस जाने के डर से जहाज का साजो सामान उतार लिया और उसी तरह बहते चले गए। मगर जब हमने आंधी से बहुत हचकोले खाए तो दूसरे दिन वो जहाज का माल फेंकने लगे और तीसरे दिन उन्होंने अपने ही हाथों से जहाज के आलातो असबाब भी फेंक दिए और जब बहुत दिनों तक ना सूरज नजर आया ना तारे और शिद्दत की आंधी चल रही थी तो आखिर हमको बचने की उम्मीद बिल्कुल ना रही।
اور جب بہت فاقہ کر چکے تو پولوس نے ان کے بیچ میں کھڑے ہو کر کہا، اے صاحبو، لازم تھا کہ تم میری بات مان کر کریتے سے روانہ نہ ہوتے اور یہ تکلیف اور نقصان نہ اٹھاتے، مگر اب میں تم کو نصیحت کرتا ہوں کہ خاطر جمع رکھو، کیونکہ تم میں سے کسی کی جان کا نقصان نہ ہوگا مگر جہاز کا، کیونکہ خدا جس کا میں ہوں اور جس کی عبادت بھی کرتا ہوں، اس کے فرشتے نے اسی رات کو میرے پاس آ کر کہا، اے پولوس، نہ ڈر، ضرور ہے کہ تو کیسر کے سامنے حاضر ہو، اور دیکھ جتنے لوگ تیرے ساتھ جہاز میں سوار ہیں ان سب کی خدا نے تیری خاطر جان بخشی کی، اس لیے اے صاحبو خاطر جمع رکھو، کیونکہ میں خدا کا یقین کرتا ہوں کہ جیسا مجھ سے کہا گیا ہے ویسا ہی ہوگا، لیکن یہ ضرور ہے کہ ہم کسی ٹاپو میں جا پڑیں۔ جب 14ویں رات ہوئی اور ہم بحر دریا میں ٹکراتے پھرتے تھے تو آدھی رات کے قریب ملاحوں نے اٹکل سے معلوم کیا کہ کسی ملک کے نزدیک پہنچ گئے اور پانی کی تھا لے کر 20 پرسہ پایا، اور تھوڑا آگے بڑھ کر اور پھر تھا لے کر 15 پرسہ پایا، اور اس ڈر سے کہ مبادا چٹانوں پر جا پڑیں جہاز کے پیچھے سے 4 لنگر ڈالے اور صبح ہونے کے لیے دعا کرتے رہے، اور جب ملاحوں نے چاہا کہ جہاز پر سے بھاگ جائیں اور اس بہانے سے کہ گلہی سے لنگر ڈالیں، ڈونگی کو سمندر میں اتارا، تو پولوس نے صوبیدار اور سپاہیوں سے کہا کہ اگر یہ جہاز پر نہ رہیں گے تو تم نہیں بچ سکتے۔ اس پر سپاہیوں نے ڈونگی کی رسیاں کاٹ کر اسے چھوڑ دیا، اور جب دن نکلنے کو ہوا تو پولوس نے سب کی منت کی کہ کھانا کھا لو، اور کہا کہ تم کو انتظار کرتے کرتے اور فاقہ کھینچتے کھینچتے آج 14 دن ہو گئے اور تم نے کچھ نہیں کھایا، اس لیے تمہاری منت کرتا ہوں کہ کھانا کھا لو، کیونکہ اس پر تمہاری بہتری موقوف ہے اور تم میں سے کسی کے سر کا ایک بال بیکا نہ ہوگا۔ یہ کہہ کر اس نے روٹی لی اور ان سب کے سامنے خدا کا شکر کیا اور توڑ کر کھانے لگا، پھر ان سب کی خاطر جمع ہوئی اور آپ بھی کھانا کھانے لگا، پھر ان سب کی خاطر جمع ہوئی اور آپ بھی کھانا کھانے لگے، اور ہم سب مل کر جہاز میں 276 آدمی تھے۔ جب وہ کھا کر سیر ہوئے تو گھیوں کو سمندر میں پھینک کر جہاز کو ہلکا کرنے لگے۔ جب دن نکل آیا تو انہوں نے اس ملک کو نہ پہچانا مگر ایک کھاڑی دیکھی جس کا کنارہ صاف تھا، اور صلاح کی کہ اگر ہو سکے تو جہاز کو اس پر چڑھا لیں، پس لنگر کھول کر سمندر میں چھوڑ دیے اور پتواروں کی بھی رسیاں کھول دیں، اور اگلا پال ہوا کے رخ پر چڑھا کر اس کنارے کی طرف چلے، لیکن ایک ایسی جگہ جا پڑے جس کی دونوں طرف سمندر کا زور تھا، اور جہاز زمین پر ٹک گیا، پس گلہی تو دھکا کھا کر پھنس گئی مگر دمبالا لہروں کے زور سے ٹوٹنے لگا، اور سپاہیوں نے یہ صلاح تھی کہ قیدیوں کو مار ڈالیں، ایسا نہ ہو کوئی تیر کر بھاگ جائے، لیکن صوبیدار نے پولوس کو بچانے کی غرض سے ان کو اس ارادے سے باز رکھا اور حکم دیا کہ جو
تیر سکتے ہیں پہلے کود کر کنارے پر چلے جائیں، اور باقی لوگ بعض تختوں پر اور بعض جہاز کی اور چیزوں کے سہارے سے چلے جائیں، اور اسی طرح سب کے سب خشکی پر سلامت پہنچ گئے۔